वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से फोन कर रहे हैं भाई? जी मैं कनाडा से वली बुखारी बात कर रहा हूँ। सलाम अलैकुम वली साहब, हुक्म करें। जी मैं एक बात कहना चाहता हूँ आपके बारे में। मैंने अभी आपको सुनना शुरू किया है कि आप शियों को शिया कर रहे हैं और आप शियों को शिया बना रहे हैं माशाल्लाह। और ये काम जिस तरह पिछली 3-4 पिछली जो वीडियो थे उसमें आपने कहा था कि मैं थोड़ा डिसहार्ड हो चुका हूँ, लेकिन मेरी ये आपसे इल्तिजा है कि ये काम आप इतना अजीम काम कर रहे हैं कि हकीकत में कई ऐसी चीजें थी कि जो मैं बचपन से जिन पे कायम था लेकिन मेरे पास कोई दलील नहीं थी, और आपका जो क्लिप सुन के मेरे पास उस चीज की दलील आ गई, जिसमें सबसे बड़ी ये जो इज्तिहाद का मामला है। और दूसरे तो अल्लाह आपको बीबी पाक आपको इसका अजर दे, जज़ा दे और आपको कामयाब करे, और इंशाअल्लाह आप कामयाब होंगे। और मेरी ये मुहर्रम के दिनों में बीबी पाक से इल्तिजा है कि हमें आपकी सोबत नसीब हो, आपकी दोस्ती नसीब हो, और इसके लिए मैं इंशाअल्लाह कोशिश भी करूंगा और इंशाअल्लाह आपके रास्ते में भी रहूंगा। तो मैं सिर्फ ये आपको अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि आपका जो क्लिप है वो शायद सुन्नियों को तो शिया कर रहे हो, लेकिन आप शियों को शिया बना रहे हैं इंशाअल्लाह। खुदा आपको सलामती लोग हमारे मजहब में, हमारा मजहब लोग जो है वो छोड़ चुके थे, लोग वहाबी और ये पता नहीं क्या क्या हो चुके हैं, लेकिन वो शिया नहीं रहे। तो आप अल्हम्दुलिल्लाह शियों को शिया बना रहे हैं। यही कहना था आपसे। और मेरे 1-2 क्वेश्चन है वो फिर इंशाल्लाह मैं अशूरा के बाद जो है वो आपसे फोन करके तो वो कंसल्ट करूंगा इंशाल्लाह। खुदा आपको सलामती दे, आपकी मोहब्बत है, मैं आपके मेहरबानी का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा आपको इज्जत दे मेरे भाई वली साहब। इंशाअल्लाह खुदावंद मुताल अहले बैत अलैहिस्सलाम के सदक़े हम सब को अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की गुलामी, उनकी नौकरी और हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की नौकरी और गुलामी की तौफीक इनायत फरमाए। सलाम अलैकुम, बात करें भाई ऑस्ट्रेलिया वाले। वालेकुम सलाम अलैकुम। जी भाई साहब, ऑस्ट्रेलिया से कॉल कर रहे हैं ना? जी हाँ ऑस्ट्रेलिया से। कंट्री कोड आपका देख लिया मैंने। जमाने से आपको सुन रहा हूँ, लेकिन जी पहली बार कॉल करने का मौका मिला मुझे बात करने का। बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो आप काफी अच्छा काम कर रहे हैं, मोमिनीन को जो है मार्फत दिला रहे हैं कि भाई मसले तो कई हैं हमारे, तो खुद शिया मजहब के मसले हैं, फिर अहले सुन्नत के मसले हैं। इतना ही समझ में आया है कि इमाम को सब मानते हैं, ये इंजीनियर मिर्जा हो या जितने भी सारे शिया लोग भी हों, लेकिन इमाम की नहीं मानते। फर्क इतना ही है। और में पढ़े हैं विलायत फकी के ताल्लुक से लेके इमामत में शिरक कर रहे हैं, जिसका मना किया है अल्लाह ताला ने। गदीर में बताया है कि भाई नायब इमाम नहीं हो सकता, तो ये लोग नायब इमाम बना लिया, पता नहीं क्या क्या कर दिया। लेकिन एक मसला आया है किबला के जो है शियों में कुछ लोग हैं जो ऑब्वियसली आइमा अल इस्लाम की अक़वाल की तरफ इंटरेस्टेड हैं, वो लोग मुतासिर हो रहे हैं इस तरफ। लेकिन उसका एक नतीजा भी सामने आया है, वो ये है कि हदीस को लेके आपस में झगड़ा करते हैं लोग। आपस में झगड़ा, हमने ये हदीस फॉलो की, आपने ये हदीस फॉलो की। हमारे उसूल तो आइमा अल इस्लाम ने बताते हैं, चाहे मकबूल है हंज़ला हो, और भी कई हदीस हैं जिसमें उसूल बताए गए हैं। तो ये उसूलों के ऊपर कुछ ऐसा काम हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि हम करें कि आइमा अल इस्लाम ने जो बताया है। तो साहिब अल वाक़ी का जो है, हमने किताब जो है वाक़ी, उसको उर्दू में हमने तर्जुमा करने की कोशिश की, और साथ ही साथ उसूली हजरत के इल्म रिजाल को लेकर हमने अप्लाई किया है उसके ऊपर। अभी तो ऑब्वियसली 6th वॉल्यूम में जो है हम आए हैं, तो पता ये चल रहा है, नतीजा ये आ रहा है कि उससे इतना ही पता चल रहा है कि जितने भी हमारे कुतुब अरबा के हदीस हैं, सारे के सारे उनके तुरूक मिल रहे हैं अलग अलग हदीसों से। सारी हदीसें साबित हो रही हैं, एटलीस्ट 97% तो साबित हो रही है। बल्कि ये लोग कहते हैं कि भाई हमारे हदीस जो है साबित नहीं होते, 50-60% ज़ईफ हैं, वैसे हैं। लोगों को कंफ्यूज करते हैं, पढ़ने नहीं देते लोगों को। कहते हैं कि भाई आप ना पढ़ें, आप नहीं समझ पाओगे, बस हम पढ़ेंगे और हम समझेंगे, आपको कुछ समझ में नहीं आता।
لیکن لوگوں کی عقل کو جو ہے معطل کر دیتے ہیں، ان کو استعمال کرنے دیتے نہیں ہیں، اور بس وہی اپنی دکان چلانے کے لیے لوگ ایسے کام کرتے ہیں. سمجھ میں آتا ہے یہ، کیونکہ ہزاروں سالوں سے چل رہا ہے. خود ہمارے سنی بھائی ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کو مانتے ہیں، ائمہ ہیں، ڈیفینیٹلی ہم عزت کرتے ہیں. خود انجینئر مرزا صاحب ہیں، علی حسن نقوی صاحب ہیں. لیکن اگر مانتے ہو تو ان سے بہتر اور کون ہو سکتا ہے؟ آپ کی نظر میں کوئی ہے؟ ابو حنیفہ کوئی عالم تھا؟ نہیں تھا. یا ان کے کوئی بھی امام جو تھے، اگر سائنٹیفک آدمی ہیں تو بھی سائنس کے حساب سے ائمہ علیہ السلام آگے ہیں. کسی فضیلت کے معاملے میں سب سے زیادہ یہی جو ہے، اس معاملے سے اگر کوئی ان کو فالو کر لے تو کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے شک و شکوک رکھنے کی. لیکن یہ شک و شکوک اگر ہم دیکھیں تو ہمارے لوگوں میں بھی ایسے ہی آ گئے ہیں کہ حدیث کو دیوار پہ دے مارنے کی بات کرتے ہیں تسلیم کے بجائے. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کی عقل سے جو سمایا وہی دین ہے اور وہی فالو کرنے پہ لگے ہیں. تو قبلہ آپ کا کیا؟ ایک سوال اس چیز میں یہ آیا ہے ہمیں کہ بدعتوں کے تعلق سے ایک چیز آئی ہے بیچ میں کہ ائمہ علیہ السلام کے اقوالوں کے اوپر اگر نظر کریں ہم تو تھوڑی بہت بدعتیں تو جو ہے ہمارے دین میں بھی آ گئی ہیں. کچھ ایسے مسئلے ہیں جیسے کہ علم اصول فقہ ہیں، جو ہے اجتہاد ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اجتہاد ضروری ہے اس زمانے میں فی زمانہ، لیکن ایک امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث ہے. اچھا سوال کیا ہے بھائی؟ سوال کرا نا، سوال کرے نا بھائی، سوال کیا ہے آپ کا؟ میں یہ سوال یہ ہے میرا کہ بدعت جو ہے، اگر کوئی چیز بدعت ہے ہاں تو امر و نہیں کا اختیار تو ائمہ علیہ السلام رکھتے ہیں. یعنی امر و نہیں کرنے کا اختیار ائمہ علیہ السلام رکھتے ہیں. تو ہمیں کس حد تک بدعت سے لڑنا چاہیے؟ اور اگر ہمارے قوم میں اگر کچھ چیزیں ایسی آئی ہیں بدعت کی، جیسے کہ فار ایگزامپل مثلا کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی عالم کوئی بات کہہ دیتا ہے، اسے دین بتاتا ہے، تو ہم کس حد تک اس سے لڑیں اور کس حد تک ہم خاموش رہیں؟ کیونکہ آپسی جھگڑے، فسادات، خود ائمہ علیہ السلام کا اقوال ہے کہ بھائی آخری زمانے میں شیعہ ایک دوسرے کو کافر مشرک کہیں گے. سارے مسلمان ایک دوسرے کو یہی کہہ رہے ہیں آلریڈی. تو ہم کہاں پہ رکیں اور کہاں پہ بدعت کو جو ہے نمایاں کریں؟ یہ چیز مجھے سمجھ میں نہیں آتی، تو میں سوچا کہ آپ سے ایک بار پوچھ لوں. اچھی بات ہے، جواب سن لیجیے آن لائن. تھینک یو. جی ٹھیک ہے بھائی، بہت مہربانی. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ اگر بدعت پتہ چلے نا بدعت ہو، بدعت وہ یقین ہونی چاہیے کہ بدعت ہے. اگر کسی اچھی بات کو انجانے میں آپ بدعت کہہ دیں، اس کو فساد کر دیں تو بری بات ہے. لیکن جو بدعت ہے، میرے پاس کافی ہوتا، میں آپ کو دکھاتا کافی شریف کو. لیکن ایک دفعہ اگر ثابت ہو جائے کوئی چیز بدعت ہے تو صاحب بدعت کو اگر وہ نہیں جانتا نا تو اس کو پیار محبت سے سمجھا دیں، وہی کافی ہوتا ہے. لیکن وہ صاحب بدعت مانے گا نہیں. صاحب بدعت جو ہے وہ آخر تک بدعت پہ اصرار کرتا رہے گا. یہ کتاب ہے الکافی، جلد نمبر 2. یہاں پہ آپ کو صفحہ نمبر 376 میں لے کے جاتے ہیں. یہ ملاحظہ فرمائیے. بلکہ 375 یہ روایت دیکھ لیجئے. روایت یہ ہے، امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا رأیتم اہل الریب والبدع، وہ لوگ جو شکوں کو براتے ہیں، شکوک، ریب یعنی شکوک، شبہات کے اتباع کرنے والے اور بدعت والے میرے بات، فاظہروا البراءۃ منہم، ان سے اپنی بیزاری ظاہر کرو، واکثروا من سبہم، ان کو گالی دیا کرو، ان کو گالی دے دو، ان کو زیادہ نہ گالی دے دو، ان کو زیادہ گالی دے دو، زیادہ سے زیادہ گالی دے دو. والقول فیہم، اور ان کے عیب بیان کرو. والوقیعہ، اور ان کی غیبت کرو. وباہتوہم، اور ان کے ساتھ ایسے استدلال کرو کہ وہ مبہوت ہو جائیں، ایسے استدلال کرو، حجت ان پہ لاؤ کہ وہ لاجواب ہو جائیں. کی لا یطمعوا فی الفساد فی الاسلام، تاکہ وہ ان کی جو طمع ہے اسلام میں فساد پیدا کرنے کی، وہ طمع ان سے وہ دور ہو جائے، وہ ہوس ان سے چھین جائے.
اور جب ان کی عزت چلے جائے، آپ نے ان کی بے عزتی کی، ان کو بالکل بے عزت بنا دیا، گالی بھی دی، غلطیاں ان کی بیان کی، وَيَحْذَرُهُمُ النَّاسُ، لوگ ان سے برحذر رہیں گے اور لوگ ان کی بدعت نہیں سیکھیں گے. اگر یہ کام کرو، یکتب اللہ لکم بذلک الحسنات ویرفع لکم بہ الدرجات فی الآخرہ، اللہ تعالیٰ آپ کے حسنات میں اضافہ فرمائے گا اور آپ کے درجات آخرت میں بہت بلند کرے گا. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ یہ بدعت اگر واقعا بدعت ہے تو اس کے سامنے ساکت کرنا رہنا درست نہیں ہے. ساکت اگر رہیں، اگر تقیہ کر رہے ہیں تو وہ تو لازمی ہے، تقیہ اگر کرنا ہے تو تقیہ کر لو، اگر لیکن جان کو خطرہ نہیں ہے، عزت کو خطرہ نہیں ہے، تو پھر تو کہنا چاہیے، آواز اٹھانی چاہیے نا، تاکہ لوگ سیکھ جائیں. اللہ دین تو تباہ ہو جائے گا، دین بچے گا ہی نہیں.